आप इनको चाहिए शाहजेब खानजादा को, जियो वालों को, कि इनको बिठाएं। ये जो नए निकले हैं जी, इनका भी उसी तरह जैसे 6 दिन से तोशा खाना रो रहे हैं और रगड़ रहे हैं ना उस एक घड़ी को, आप इसको भी बिठा के इससे भी इन्वेस्टिगेट करें। इससे भी पूछें कि इसके पास कौन सी तस्वीरें हैं, ये क्या किसके कहने पे बयान दे रहा है, क्यों दे रहा है और क्या सच्चाई है इस बयान के पीछे। इस मुल्क में ना काम कोई नहीं हो रहा, इस मुल्क में रोज एक नई साजिश, एक नया प्लॉट तैयार हो रहा है। मुल्क डिफॉल्ट की तरफ जा रहा है, इनका उस तरफ फोकस ही नहीं है, ये घड़ी रगड़ रहे हैं। ठीक है, अफरा तफरी पड़ी हुई है, कोई इन्वेस्ट करने को तैयार नहीं है। जिन्होंने इन्वेस्टमेंट की हुई थी उन्होंने अपने पैसे निकलवा लिए हैं, लोग गुर्बत से मर रहे हैं, कोई चीज सस्ती नहीं हुई, इनको पड़ी ही नहीं है। आज मुस्लिम लीग नून के बरतानिया के तर्जुमान सैयद तस्नीम हैदर शाह की जानिब से बहुत बड़ा इंकशाफ सामने आया है कि लंदन मीटिंग्स के अंदर मैं मौजूद था और उन्हीं मीटिंग्स में अरशद शरीफ को शहीद करने की और इमरान खान को कत्ल करने की साजिश का प्लान जो एक मुसवदा था वहां पे तैयार किया गया। सनम, वीडियो आपने देखी होगी, इस एतराफी बयान के बाद क्या कहेंगे आप इस पे? देखिए, मुझे ऐसे लगता है कि ये जो कत्ल है ना, इस पे तो स्पेशली इन्वेस्टिगेट होना, इंसाफ मिलना बहुत जरूरी है। 5 बच्चों का बाप, अपनी माँ का आखिरी बेटा था वो, और जर्नलिस्ट था इतना जबरदस्त किस्म का, इसलिए सिर्फ कि वो आपकी बात से इख्तलाफ करता था, वो सवाल करता था, वो जवाब मांगता था, आप उसको कत्ल करवा देंगे। इसका जवाब तो आपको आवाम को ढूंढ के खुद देना चाहिए, बजाय इसके कि कोई उठ के आके बताए कि जी मेरे पास सबूत है, मेरे सामने ये हुआ या मेरे सामने वो हुआ। हमारे जो लोग हैं, हमारे जो अथॉरिटीज हैं, जिनके पास पावर है, उनको चाहिए आवाम को जवाब ढूंढ के दें। हमें लगे कि ये मुल्क महफूज मुल्क है। यहाँ पे एक बंदा जो इतना क्रेडिबल बंदा था, इतना सच्चा बंदा था, उसने कितनी मेहनत से अपना प्रोफेशन के लिए काम किया, उसकी आपने यहाँ नौकरी मुश्किल कर दी, उस मुल्क में रहना मुश्किल कर दिया, इसके पूरे प्लॉट तैयार हुआ उसको कत्ल करने के लिए। आपको तो खुद आगे होकर इन्वेस्टिगेट करना चाहिए था, आपको खुद अपनी स्पेशल टीम्स भेजनी चाहिए थी केन्या। अब ये जो मोहतरम उठ के आए और बयान दे रहे हैं, इनके लिए भी मेरा यही है कि जिस वक्त ये पूरा प्लान बन रहा था, तब आपको जरूरत महसूस नहीं हुई कि आप उसके किसी दोस्त से राब्ता करें, उसकी फैमिली के किसी मेंबर से किसी तरह राब्ता करें। अब जब उसका कत्ल हो गया, अब आपको अब लग रहा है बताना जरूरी कि मैं बताऊं कि जी ये उनके कत्ल का प्लान बना रहे थे और अरशद शरीफ को इन्होंने मरवाया। वो तो मर गया, आपने पहले क्यों नहीं इस बारे में बताया? इस बंदे को भी आप करें ना शामिल तफ्तीश, इससे करें ना, इसे पूछगछ करें। सनम, ये खबरें अब से नहीं, बहुत पहले से आ रही थी हमारे पास। ट्विटर के ऊपर भी आपको पता है, जो भी ट्रेंडिंग चीज़ होती है सबसे पहले ट्विटर पे बता दिया जाता है। तो ये खबरें बड़ी देर से गर्दिश में थी कि अरशद शरीफ के कत्ल के पीछे मरियम नवाज का हाथ है, लेकिन आम इंसान के लिए ये चीज़, इस बात पे यकीन करना बहुत मुश्किल था। आज ये भी यहाँ पे इंकशाफ हो गया कि मरियम ने सख्त ऑर्डर दिए थे। इतना गिर सकते हैं ये लोग कि अगर हमारी किसी से बहुत भी लड़ाई और दुश्मनी हो ना, तो भी लोगों में कितनी भी कट्टर दुश्मनी चल रही हो, मरने के बाद, मौत के बाद लोग कहते हैं कि यार चलो अब ये मामला अल्लाह का हो गया, अल्लाह से उसका ताल्लुक हो गया, अब हमारी अब मरे हुए से हम क्या दुश्मनी करें। पर एक बंदा आपके मुल्क में इतनी बेदर्दी से कत्ल हुआ और उस पे मरने पे आप वहां पे केक काट के दिवालियां मना रहे होंगे, तो लोगों को तो आपको शक होगा ना आप पे कि किसी के कत्ल पे आप कैसे आपका केक काट के दिवाली मनाना इतना जरूरी क्यों था? फिर आपको इतनी शर्म नहीं आई कि अब तो वो बंदा मर गया है, मैं इसकी शर्म करूं? आप ट्वीट करके उसको टॉन्ट करती रही कि जी मर गया, देखो जी डिब्बे में आया, फलाना फलाना फलाना। तो आपका काम नहीं बनता था। जब आप ऐसे जब आप बिहेव करेंगे तो लोग यही कहेंगे ना कि आपने पूरी खुशियां मनाई थी, तो आप कत्ल करवाना चाहती थी, आप बीच में कत्ल के इन्वॉल्व है। आप इनको चाहिए शाहजेब खानजादा को, जियो वालों को, कि इनको बिठाएं। ये जो नए निकले हैं जी, इनका भी उसी तरह जैसे 6 दिन से तोशा खाना रो रहे हैं और रगड़ रहे हैं ना उस एक घड़ी को, आप इसको भी बिठा के इससे भी इन्वेस्टिगेट करें। इससे भी पूछें कि इसके पास कौन सी तस्वीरें हैं, ये क्या किसके कहने पे बयान दे रहा है, क्यों दे रहा है और क्या सच्चाई है इस बयान के पीछे। और बाकी भी इदारे जो है वो भी देखें इसको कि ये बयान क्या दे रहा है। ये छोटे बयानात के ऊपर फट से नोटिस ले लेने वाले हमारे इदारे, इस बयान को कितना टाइम गुजर गया, अभी तक नोटिस क्यों नहीं लिया गया? क्या लगता है आपको? इस अभी आप अदालत लगाओ ना, अभी आप आधी रात को अदालत लगाओ। वो बंदा जिसको आपने पहले बिठा के 6 घंटे आपने उसके रिकॉर्ड चलाया जियो पे, वो तो क्रिमिनल बंदा था, उसका तो क्रिमिनल रिकॉर्ड है। इस बंदे का तो कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है मेरे ख्याल से। तो आप इसको भी बिठाओ ना, आप इसको पूछो कि क्या चक्कर हुआ है। सोमोटो ले ना जज साहब, चीफ जस्टिस साहब काम पे हैं। इतना कंट्रोवर्शियल कत्ल, पूरा मुल्क जिस पे दुखी है कि सच बोलने की किसी को आप इतनी बड़ी सजा दें। आप उस पे अब तक सब सो रहे हैं, किसी ने नोटिस नहीं लिया। अरे भाई जागो, कौम तो इंतजार कर रही थी, जागो, देखो क्या हो रहा है मुल्क में।
اس کی جو ٹائمنگ ہے آپ کو وہ مشکوک نہیں لگ رہی ہے؟ ابھی کچھ ہی دنوں کے بعد ہمارے نئے آرمی چیف کی تعیناتی بھی ہے، تو یکدم سے اس بندے کا ضمیر جاگ گیا اتنی دیر کے بعد. آپ کو نہیں لگتا کہ یہ چیزیں کچھ مشکوک ٹائپ ہیں؟ اس کے پیچھے کون لوگ ہیں جو اس نے اس وقت پہ یہ کروایا انکشاف؟ پر اس ملک میں نا کام کوئی نہیں ہو رہا. اس ملک میں روز ایک نئی سازش، ایک نیا پلاٹ تیار ہو رہا ہے. ملک ڈیفالٹ کی طرف جا رہے ہیں، ان کا اس طرف فوکس ہی نہیں ہے. یہ گھڑی رگڑ رہے ہیں. ٹھیک ہے، افراتفری پڑی ہوئی ہے، کوئی انویسٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. جنہوں نے انویسٹمنٹ کی ہوئی تھی انہوں نے اپنے پیسے نکلوا لیے ہیں. لوگ غربت سے مر رہے ہیں، کوئی چیز سستی نہیں ہوئی. ان کو پڑی ہی نہیں ہے. ان کو اپنے کیس معاف کروانے تھے، وہ انہوں نے معاف کروا لیے ہیں. اب لانے والے بھی پچھتا رہے ہیں، آنے والے بھی پچھتا رہے ہیں، کیونکہ دونوں کا ان کا کام تو ہو گیا ہے. اب افراتفری پڑی ہے ملک میں. مطلب ایک تعیناتی اتنی کانٹروورشل ہے، مطلب اتنا بڑا مسئلہ کیوں ہے یہ اس ملک میں؟ باقی سارے اداروں میں بھی لوگ آتے ہیں، جاتے ہیں، چلے جاتے ہیں، اتنا مسئلہ نہیں ہوتا. اسی ملک میں پتہ نہیں تماشا ہی لگ گیا ہے اس تعیناتی کا. عمران ریاض خان صاحب نے اس کے یہ جو ویڈیو ابھی ریلیز ہوئی ہے اس کے اوپر بتایا ہے کہ یہ عمران خان کے لیے ایک ٹریپ بھی ہو سکتا ہے اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے. واقعی لگتا تو ایسے ہی ہے جیسے اتنی دیر بعد یکدم اس بندے کا ضمیر تو نہیں جاگ سکتا، اس پہ تو سارے مطمئن ہیں. تو آپ کو لگتا ہے اس بات سے اتفاق کرتے ہیں؟ یہ سارے آپس میں ایسے ہی ہوتے ہیں، ضرورت کے تحت ایک دوسرے کو استعمال کرتے ہیں. کبھی ایک کے خلاف کر لیا، کبھی دوسرے کے خلاف کر لیا. جب پلان میں جس کو چینج کرنا ہوا اس کو اٹھا کے ادھر بھیج دیا. اب فیصل واڈا کو دیکھ لیں تھوڑے دن پہلے، یہ بھی وہی حساب ہی ہے. فیصل واڈا والا آ گیا ہے. تو ایسے لوگ جو ہوتے ہیں نا وہ اسی طرح استعمال ہونے کے لیے ہوتے ہیں. جب ان کو جس چیز میں گیم میں جدھر استعمال کرنا ہو اس کو ادھر سے اٹھا کے ادھر رکھ دیا کہ جاؤ جی ان کے خلاف بول لو. تو ان کی اب لگتا ہے مجھے آپس میں لڑائیاں پڑ گئی ہیں. جو بڑی صلح صفائیوں سے آئے تھے تو میرے خیال سے ان کے آپس میں بن نہیں رہی ہے. ابھی جو لگتا ہے آپ کو کہ اگلا جو آرمی چیف آنے والا ہے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ نام ابھی زیادہ زیر غور ہے عاصم منیر، اور ان کا نام مریم نواز پہلے سے لے چکی ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے اگر کوئی بھی اپوائنٹ ہوتا ہے تو دوبارہ کنٹروورشل نہیں ہو جائے گا؟ دیکھیے آرمی کا مجھے لگتا ہے آرمی چیف کا انوالومنٹ ہی نہیں ہونا چاہیے کسی دن میں. وہ کون آ رہا ہے کون نہیں آ رہا، کس کی تعیناتی ہو رہی کس کی نہیں ہو رہی، وہ تو ان کا اپنا مسئلہ ہے نا. ہمارے ملک میں اتنا مسئلہ کیوں ہے یہ آرمی کو لے کے ہر چیز میں ان کو گھسانے کا مسئلہ کیوں ہے؟ خان صاحب تو خود ہی کہہ چکے ہیں ان کو تو مسئلہ ہی نہیں ہے، کسی سے فرق ہی نہیں پڑتا کون آ رہا ہے کون نہیں آ رہا. مطلب وہ عوام کے سر پہ بیٹھے ہوئے ہیں. تو جو بالکل. لوگ عوام کے سر پہ ہوتے ہیں ان کو نہیں مسئلہ ہوتا کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے. وہ بی بی کو ضرورت ہے نام دینے کی، ظاہر ہے وہ جن کے آسروں پہ آتے ہیں پھر ان کے آسروں کی ان کو فکر بھی ہوتی ہے نا کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے. خان صاحب تو کہہ چکے ہیں ہمیں کوئی مسئلہ نہیں، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا کون آ رہا ہے کون نہیں جا رہا. ایک ملک میں ایک افراتفری مچائی ہوئی ہے، روز ایک پروپیگنڈا. مطلب کسی کو کوئی سیریز دیکھنے کی یا ڈرامہ دیکھنے کی تو ضرورت ہی نہیں ہے. ملک کی پالیٹکس ہی کافی مسالے دار قسم کا ڈرامہ ہے ہمارا. تو یہاں پہ ہر روز ایک نیا ڈرامہ ہے. یہاں پر جو بھی ہوتا ہے میکسیمم 24 سے 48 گھنٹے کے اندر عوام اس کا پوسٹ مارٹم کر کے رکھ دیتی ہے. آپ کو نہیں لگتا کہ یہ وہی شعور تھا جو خان صاحب ہمیشہ سے اپنی قوم کو دینا چاہتے تھے؟ دیکھیے ہمیں دیکھ کے دیکھیے جب آپ ڈرامہ ایک بہت زیادہ دیکھ لیتے ہیں نا تو آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے اگلی قسم میں کیا آئے گا. تو ایسے ہمارا نا وہ حال ہو گیا ہوا ہے. 70 سال سے یہ ڈرامے دیکھ رہے ہیں، 70 سال سے دیکھتے دیکھتے ہمیں تو اسکرپٹ رائٹر کا پتا چل گیا ہے کیونکہ انہوں نے بہت اب سے اسکرپٹ رائٹر بدلا نہیں ہے. ہمیں پتا چل گیا آگے وہ کیا لکھنے والا ہے. تو جب وہ لکھتا وہی ہے تو پھر اس کی بینڈ تو بجے گی نا. اور سوشل میڈیا میں عوام اب تیز ہو گئی ہوئی ہے. ڈرامے نہیں بدلنے تو جی اپنا اسکرپٹ رائٹر ہی بدل لیں. رکھ لو اسکرپٹ رائٹر، اس سے اچھا تو میں ہی لکھ دوں گی فری میں. میرا کرے گی کرانا تو میرے ہاتھ میں کرا لو. آپ کے لیے یہ آ چکی ہے ایک آپشن، آپ بالکل انہیں بھی یوٹیلائز کر سکتے ہیں. سنم تھینک یو سو مچ فار یور کائنڈ ٹائم. آپ دیکھ رہے تھے نیا پاکستان اور میں عثمان ملک. اچھا یہ ہمارا ہو گیا ادھر اینڈ. میرے چینل پہ کچھ ایشوز چل رہے تھے، الحمدللہ وہ ریزالو ہو گئے ہیں، انگیجمنٹ آنے لگی ہے. اب میں پراپرلی 3 کام شروع کرنے لگا ہوں. ٹھیک ہو گیا؟ ٹویٹ ریئیکٹ شروع کر رہا ہوں، اس پہ آپ اور ان کے چاہیے ہو گیا مجھے فلک کی آئی گیس، وہ ان سے میں بات کر لوں گا ابھی. اور اس کے علاوہ سوری کیا چاہیے ہوگا؟ ٹویٹ ریئیکٹس، مطلب میں ایک سیگمنٹ کر رہا ہوں نا. ہاں ڈیلی بیس پہ کسی نہ کسی کے تو آتے ہی رہتے ہیں، تو ایک ایکٹیو رہنے کے لیے انشاءاللہ کوشش یہی ہوگی کہ ڈیلی بیس پہ ایک ویڈیو ریلیز کی جائے ٹویٹ ریئیکٹس کی. اور ایک ہوگی ہمارے اسکائپ انٹرویوز کے جو بھی فائنینشیل، جیسے ابھی پچھلے دنوں آئے ہوئے تھے 2 سے 3 لوگ ہیں میرے جو سوشل میڈیا پہ بڑے ایکٹیو ہے فائنینشلی، یہ اکنامکس کو ڈیل کرتے رہتے ہیں. یہ ادھر بھی بتاتے ہیں، اکثر ٹویٹر پہ ہم اسپیسز ارینج کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ وائرل ویڈیوز کے اوپر. تو یہ 3-4 میں نے اپنے کانٹینٹ سوچے ہوئے ہیں، انشاءاللہ 1 سے 2 دن کے اندر میں ان پہ پراپر ورک کرنے جا رہا ہوں. ٹھیک ہو گیا؟
تو ابھی کے لیے تھینک یو سو مچ. اس کے اندر کوئی کرنا کرانا ہے تو بتا دیں, ابھی میرا گلا گٹو کو. ٹھیک ہے, تھینک یو, اوکے اوکے, اللہ اللہ حافظ.